अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, एच न्यूज़ के साथ मैं हूं असदुर्रहमान। मरी में बर्फ़बारी के बाद की जो सूरत हाल है उस पर पूरा जो मुल्क है वो सोगवार है, क्योंकि वहाँ पर काफ़ी जानों का ज़िया भी हो चुका है। मेरे साथ कुछ भाई मौजूद हैं, ये इनका ताल्लुक डस्का से है। ये डस्का से मरी में बर्फ़बारी को एंजॉय करने के लिए गए थे। इन्होंने वहाँ पर क्या देखा, आज ये वहाँ से यहाँ मेरे पास पहुँचे हैं रावलपिंडी में। इस वक्त ये रावलपिंडी में मौजूद हैं। आइए हम इनसे बात करते हैं और पूछते हैं इन्होंने पूरा दिन क्या देखा, वहाँ पर क्या होता रहा, इंतज़ामिया ने अब तक क्या इक़दामात किए हैं। आइए इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी भाई, क्या नाम है आपका? अरसलान। अच्छा अरसलान भाई, आप डस्का से कब चले थे? सर 3 दिन पहले हम डस्का से टूर के लिए निकले थे और कल हम तकरीबन बड़ी मुश्किल से 8 बजे वहाँ पे पहुँचे हैं सुबह फर्स्ट टाइम। उसके बाद हम रूम तक पहुँचते पहुँचते हमें 1 घंटा से तकरीबन ज़्यादा हो गया था, क्योंकि पहले भी स्नो हो चुकी थी। हम रूम में फ्री हो के फ्रेश वगैरह हो के हम बाहर आए हैं तो जनाब 10 बजे के तकरीबन 10-11 बजे के दरमियान ना स्नो फॉलिंग शुरू हो गई है। जनाब स्नो फॉलिंग शुरू हुई है, उसके बाद स्नो फॉलिंग नहीं रुकी है और जो जो गाड़ियाँ मरी में एंटर हुई थी वो वहीं की वहीं फंस गई थी। अच्छा, जिस वक्त आप वहाँ पर पहुँचे थे, क्या आपको आसानी के साथ वहाँ पर रूम मिल गया था? नहीं, पहले तो 3 घंटे हमें रूम ही नहीं किसी ने दिया। अगर मिला तो जो रूम की प्राइस 2000 थी उसे 25-30,000 तक हमें पेड करना पड़ा एक दिन का, एक नाइट का। और हमने 3 नाइट का हमने पेड किया है और सूरत हाल देख के हमने वहाँ से एक दिन का टूर किया। एक दिन से पहले आप ना वहाँ से, लेकिन मुझे ये बताएं आज की जो सूरत हाल है, क्योंकि हम देख रहे हैं मुख्तलिफ जो लोग हैं उनकी एक देखा पूरी फैमिली की डेथ हो चुकी है, उसके साथ साथ हमने देखा कुछ फ्रेंड्स हैं उनकी भी डेथ हो चुकी है और दीगर जो हैं वो आ रहे हैं। हम इंतज़ामिया की अगर बात करें, इंतज़ामिया की बात करने से पहले मुझे ये बताइए कि वहाँ पर जो बर्फ़बारी हुई है कितनी की हुई है, आप कितना क्या कहते हैं? तकरीबन मुसलसल 12 घंटे 12 से 13 घंटे तक मुसलसल ये स्नो फॉलिंग और तूफ़ानी स्नो फॉलिंग होती रही है। अच्छा, तो उसके बाद हमने देखा कि जो वीडियोस हम देख रहे हैं उसमें ये काफ़ी ज़्यादा बर्फ़बारी हुई है। तो इंतज़ामिया जो यहाँ से तो जो गई है, हमारे अफवाज के जो साथी हैं वो जाके वहाँ पर काम कर रहे हैं, लेकिन वहाँ पर मरी की जो इंतज़ामिया है क्या वो वहाँ पर हरकत में आई थी, उन्होंने कोई इक़दामात किए थे? नहीं, वहाँ की कोई इंतज़ामिया हमें नज़र नहीं आई। फ़िलहाल जितना टाइम हम मरी में रुके हैं ना, हमें कोई इंतज़ामिया वहाँ की नज़र नहीं आई। हालांकि इंतज़ामिया का बनता था कि ये सारा पहले से निज़ाम होना चाहिए। पहली दफ़ा स्नो फॉलिंग तो हो नहीं रही मरी में, शुरू से होती आ रही है, शुरू से इंतज़ामात होते रहे हैं। इस दफ़ा कुछ चले ज़्यादा हो ही गई है तो इंतज़ामिया को चाहिए था कि ये पहले से इंतज़ाम हो। अगर मरी में इतनी अफोर्ड नहीं कर सकती गाड़ियाँ तो फिर ये इन्होंने इधर से एंटर से इतनी ज़्यादा गाड़ियाँ क्यों एंटर होने दी। एंटर नहीं करनी चाहिए। बिल्कुल नाज़रीन, आप समात कर रहे हैं कि अगर इंतज़ामिया इसको अफोर्ड नहीं कर सकती, इसको मैनेज नहीं कर सकती थी तो इतनी गाड़ियाँ लेके जाने की ज़रूरत नहीं थी। मेरे साथ और भी भाई मौजूद हैं, आइए हम इनसे भी बात करते हैं। जी भाई जान, मुझे ये बताएं कि आप आज पूरा दिन उधर भी थे, कल का दिन आपने उधर गुजारा, तो अभी वहाँ पर आपने क्या देखा? यानी कि वैसे तो हम वीडियोस देख रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पर भी हम देख रहे हैं, लेकिन आपने अपनी आंखों के साथ वहाँ पर देखा, वहाँ पर फैमिलियाँ भी होंगी, क्या सूरत हाल थी, लोगों के क्या जज्बात थे, क्या जी, जब स्नो फॉलिंग थी स्टार्टिंग पे तो बहुत अच्छा फील किया हमने खुद। जब तूफ़ानी बर्फ़बारी हुई उसके बाद जो गाड़ियाँ आ रही थी वो वहीं की वहीं ना रुक गई, जम गई हैं। तो तकरीबन 3-3.5 या 4 फुट की ना बर्फ़बारी थी वहाँ पे। तो हंगामी सूरत हाल की वजह से हमें वहाँ से निकलना पड़ा। जब तकरीबन 15 से 16 किलोमीटर तक का हमने ना पैदल अपना सफ़र तय किया है। तकरीबन 16 किलोमीटर आप कह रहे हैं कि पैदल आप चले हैं? जी, तकरीबन हम जीपीओ चौक से 15 से 16 किलोमीटर नीचे चल के आए हैं और उसकी वजह से गाड़ियाँ जो थी वो बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना था। तो अच्छा, आप ये जो 5-7 सात हैं यही थे पैदल, या आपके साथ और भी लोग थे जो पैदल वहाँ से चल के आ रहे थे? जी, हमारा तो वैसे 20 लोगों का ग्रुप था। तो तकरीबन हमने देखा कि 100 के हिसाब से जो से हम देख रहे थे ना, वो हमारे साथ से मरी से वापस की तरफ आ रहे थे।
اچھا مطلب نہیں آپ 30 بندوں کا گروپ تھا آپ کا اور دوسری ساتھ فیملیاں بھی تھی جو پیدل مری سے پھر واپس آ رہی تھی؟ جی اس طرح ہی تھا بالکل. بہت زیادہ فیملیز تھی, کچھ بچیاں تھیں ان کے ساتھ میں, ویسے گر بھی رہے تھے, کچھ کی تو دکھایا بھی جا رہا ہے کہ موات وغیرہ بھی ہو گئی ہیں. جب ہم لاسٹ پہ آئے تھے وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ 2 گاڑیاں بھی نا کھائی میں گری ہیں ویسے. اچھا ویسے ہم اب تک تو میڈیا ہمیں یہ بتا رہا ہے کہ تقریباً 20 سے زائد افراد ہیں جن کی اموات ہو چکی ہے, لیکن آپ وہاں پر موجود تھے, آپ نے وہاں کی جو صورتحال ہے اس کو سب کو دیکھا ہوا ہے. کیا خدشہ ہے اس سے زیادہ بھی اموات کا, یا اللہ نہ کرے اس سے زیادہ ہو سکتی ہیں؟ جی کچھ کہا نہیں جا سکتا فی الحال. تقریباً یہ 20 سے زیادہ موات ہم نے بھی خود سنا دیکھی, اگر جو ویڈیوز میں دیکھا ہے وہ تو تقریباً یہ 20-22 دیکھی ہیں تقریباً ہم نے. ویڈیوز میں تو ہم دیکھ رہے ہیں, لیکن وہاں کی صورتحال انتظامیہ کیا اقدامات اس طرح کے کر رہی تھی ان چیزوں کو کور کرنے کے لیے؟ جب تک ہم آئے تھے وہاں تو فی الحال کچھ بھی نہیں تھا. جب تک تقریباً ہم 15-16 کلومیٹر چل کے نیچے آئے ہیں تب کچھ آرمی کے لوگ جو ان سے تھے وہ اوپر کو جا رہے تھے. اچھا تو مطلب آپ نے صبح کتنے بجے وہاں سے نکلے تھے ادھر اسلام آباد پنڈی کے لیے؟ تقریباً ہم صبح 10-10:30 بجے سے ہم نے اپنا روم فارغ کیا. تقریباً یہ جو آپ کو میں سفر بتا رہا ہوں تقریباً یہ ہم نے 5-5.5 گھنٹے ادھر سے چل کے طے کیا. پھر آگے سے ہمیں گاڑی ملی ہے, انہوں نے پھر ہمیں آگے آ کے چھوڑ دیا. اس کے بعد تقریباً پھر ہم نے 6-7 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے پھر ہم آپ کے پاس فی الحال ادھر موجود ہیں. آگے بالکل. جی ہاں ناظرین, آپ نے سماعت کیا اور بھائی بھی موجود ہیں, آئیے ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں. جی بھائی جان, آپ مجھے بتائیے گا کہ جس وقت آپ نے وہ روم خالی کر دیا ہے ادھر آپ نے دیکھا ہے اور بھی فیملیاں بھی موجود ہیں, اور وہاں پر جو دیگر لوگ تھے جو فیملیاں تھیں کہ کیا وہ وہاں پر ان لوگوں نے سٹے کیا تھا کہ یا آپ کے ساتھ یا آپ کی طرح وہ بھی پیدل پھر واپس آ رہے تھے؟ وعلیکم السلام. ہمارے ہوتے ہوئے ادھر بھائی جان تقریباً بہت زیادہ فیملی تھی جو واپس آ رہی تھی, کیونکہ صورتحال ہی ایسی بن چکی تھی کہ زیادہ جتنے بھی ادھر جنہوں نے سٹے کیا تھا, جن کی ایک رات ہوئی تھی, زیادہ لوگ واپسی کی طرف آئے اور حالات اس سے بھی زیادہ خراب ہونے کے خدشات ادھر ہو رہے تھے. کیونکہ جس رات ہمارا سٹے تھا اس دن ہوئی تھی طوفانی کافی زیادہ, اور ہمارا کچھ ساتھ والے کہیں چھت بھی گرا تھا کسی کا برف کی وجہ سے. جہاں پر آپ رکے تھے اس کے ساتھ والا جو چھت ہے وہ گرا تھا؟ جی ادھر کوئی برف گری تھی چھت سے کافی زیادہ تعداد میں, جس کی وجہ سے ان کا چھت جو ہے نا گر گیا. تو یہ جب حادثہ ہمارے ساتھ رات کو ہم نے آواز سنی تو اس کی وجہ سے ہمارا بھی دل گھبرا گیا. تو اسی صورت کی وجہ سے ہم نے فیصلہ لیا کہ ابھی ہم واپس جائیں, اس میں ہی بہتری ہے. تو بہت زیادہ لوگ ہمارے ہوتے ہوئے وہاں سے نکل رہے تھے, اور کچھ لوگوں کی تعداد ادھر آنے کے لیے بھی آ رہی تھی. بہت زیادہ لوگ آ بھی رہے تھے, اور وہاں سے 100 میں سے 80% لوگ واپس آئے ہیں. واپس آ رہے ہیں. جی ہاں ناظرین, آپ نے سماعت کیا ان لوگوں کی باتیں. یہ لوگ وہاں پر موجود تھے اور ان کا یہی کہنا ہے کہ وہاں کے جو حالات ہیں, انتظامیہ جو وہاں پر ہے اور وہاں پر جو لوگ اپنا کاروبار کرتے ہیں, انہوں نے لوگوں کی جو لوگ ہیں وہ اس وقت مشکلات کا شکار ہیں, ان کی مجبوری کا فائدہ اٹھا رہے تھے. ایک اور بھائی بھی موجود ہیں, آئیے ہم ان سے بھی بات کرتے ہیں. جی بھائی جان, آپ وہاں پر موجود تھے. لوگ مجبور ہیں, ان کے پاس اشیاء خورد و نوش نہیں ہے, کھانے پینے کی چیزیں نہیں ہیں, تو آپ نے کیا دیکھا؟ کیا وہاں کے جو لوگ ہیں وہ لوگوں کے ساتھ پارٹیسپیٹ کر رہے تھے, لوگوں کی کوئی مدد کر رہے تھے, کہ یا جو اشیاء ہیں ان کی قیمتیں بڑھا رہے تھے؟ بھائی جو چیز ہے نا 5 روپے کی وہ ہمیں 100 کی مل رہی ہے, جو 100 کی ہے وہ 1000 کی مل رہی ہے. اچھا, یہ وہاں کے لوگ اس طرح ایسا کر رہے ہیں. اچھا, تو انتظامیہ کے بارے میں مجھے یہ بتائیں کہ کیونکہ ہمارے جو فواد چودھری صاحب ہیں وہ تو کہتے ہیں یہ بہت خوش آئین بات ہے کہ بھائی پاکستان کی جو عوام ہے وہ مری میں انجوائے کرنے کے لیے گئی ہے, 1.5 لاکھ سے زیادہ گاڑیاں ادھر چلی گئی ہیں. تو انتظامیہ, آپ یہ جو واقعہ ہوا ہے اس کی کوئی آپ کو لگتا ہے کہ ذمہ دار انتظامیہ ہے؟ انتظامیہ ذمہ دار ہے نا. آگے دیکھو نا 1 لاکھ گاڑی ادھر موجود ہے, آپ کو پتہ ماحول خراب ہو رہا ہے, تو آپ پیچھے والوں کو تو نہ آنے دے, کیونکہ ٹریفک بہت زیادہ جام تھی. اتنی برف باری ہوئی ہے کہ کوئی پیدل بھی نہیں چل سکتا. لڑکے ہیں وہ تو چلو چل لیں گے, فیملی لوگ کیسے چلیں گے؟ اچھا, فیملیوں کے بارے میں کیا رائے ہے آپ کی کہ اس طرح کے موسم میں اس طرح فیملیوں کو ساتھ لے کے نہیں جانا چاہیے, کبھی بھی نہیں جانا چاہیے, یہ نقصان ہے.
چلے ٹھیک ہے. جی ہاں ناظرین، آپ نے سماعت کیا. یہ تھے میرے ساتھ ڈسکا کے کچھ نوجوان جو مری میں گئے تھے انجوائے کرنے کے لیے، لیکن وہاں کے جو حالات ہیں وہ دیکھ کر آئے ہیں، اور انہوں نے خود ہی بیان کیا ہے کہ وہاں پر کیا ہو رہا ہے. وہاں کے پر جو لوگ رہائشی ہیں وہاں پہ، جو لوگ وہاں پر کاروبار کرتے ہیں، انہوں نے ان کی جتنے بھی لوگ وہاں پر پریشان تھے، ان کی پریشانی کا اور ان کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اشیاء بھی مہنگی کر دی تھیں. اس کے علاوہ انتظامیہ اب تو حرکت میں آئی ہے، لیکن ہماری انتظامیہ کو یہ چاہیے کہ اس طرح کے واقعات سے پہلے حرکت میں آئے. ہم نے دیکھا علی صدپارہ کا واقعہ ہوا، اس کے بعد ہماری انتظامیہ، ہماری جتنے حکومت ہے وہ ایکشن میں آ گئی، اور اب یہ مری والا واقعہ ہوا ہے. اب اس کے بعد انتظامیہ، ہمارے وزیر داخلہ، ڈی سی صاحب اور دیگر جو لوگ ہیں وہ حرکت میں آئے. ضرورت اس امر کی ہے کہ جس وقت اس طرح کا کوئی واقعہ ہو اس سے پہلے انتظامات کیے جائیں. اگر اچھے انتظامات کیے جاتے تو آج یہ واقعہ نہ ہوتا. آج اتنے ایک ہی فیملی کے اتنے لوگ جو ہیں دار فانی سے کوچ نہ کرتے. اگر انتظامیہ نے پہلے ہی اچھے اقدامات کیے ہوتے تو 4 دوست اس جہان فانی سے نہ جاتے. تو ناظرین کرام، ضرورت اس امر کی ہے اس طرح کے اقدامات پہلے کیے جائیں. امید کرتا ہوں کہ ہماری جو انتظامیہ ہے وہ ہوش کے ناخن لے گی اور ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے پہلے سے ہی اسباب جو ہیں وہ کرے گی. اپنے میزبان اسد الرحمان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.